ایک دن انہوں نے اس نے ایسا کیا کہ دو تین قطاریں آدمیوں کی کھڑی کر دی اور جلاد سے کہا ان کے سر قلم کرو. اب جناب کسی نے سودا اٹھایا ہوا ہے, کسی نے کوئی پیاز اٹھایا ہوا ہے, کسی نے مرچیں, گھر میں جا رہے تھے لوگ جس طرح بازار میں جاتے ہیں. انہوں نے کہا کس گناہ میں ہمیں مارو؟ اس نے کہا بس دیکھو علاقو سامنے کھڑا ہے گھوڑے پہ, اس کے ہاتھ میں ایک نمبو تھا, وہ اسے کھیر رہا تھا. اچھا اب اگلی صف جو مرنی شروع ہوئی, ایک کا سر گیا, دوسرے کا, تیسرے کا, صف پہلی, ایک بوڑھا آدمی آخر میں کھڑا تھا. اس نے جب دیکھا نا کہ اب تو میری باری ہے اس کے بعد, وہ دوڑ کر پیچھے ہو گیا پچھلی صف میں, بھائی جتنی دیر جان بچ جائے. دیکھا نا سکون ڈھونڈتا ہے انسان. اس پر تو چھری چل گئی نا تو سکون ڈھونڈتا ہے مرغا ہاتھ پاؤں مارنے میں, اور اس پر چلنے والی ہے یہ پہلے ہی سکون ڈھونڈ رہا ہے. دلیل آپ کے سامنے آ گئی کہ نہیں؟ ہاں تو اس نے وہ پچھلی صف میں ہو گیا. جب پچھلی صف میں گیا نا تو وہ صف جب ختم ہوئی نا اس بابے کے پاس پہنچے تو وہ تیسری میں چلا گیا, تیسری میں چلا گیا. اور اب ہلاکو کے لیے بڑی عجیب یہ ایک تماشا بن گیا کہ اس بے وقوف کو دیکھو, اس کو میرے تلوار سے کون بچا سکتا ہے؟ یہ پچاس ستر سو آدمی مار دیا ہے میں نے, پہلی صف بھی گئی دوسری بھی گئی, اب یہ بے وقوف کہاں تک بچے گا؟ اب تو اس کے پیچھے کوئی صف بھی نہیں ہے, تیسری صف ہے. جب جیسے تیسری صف کو قتل کرنا شروع کیا, لطف آ رہا ہے کہ نہیں نئی بات؟ ہاں تیسری, اب دیکھیں میں وہ ظلم کی بات کر رہا ہوں اور وہ کس طرح سنتا ہے. تو جب وہ تیسری صف پہ قتل شروع ہوا نا تو آخری جب بابا رہ گیا نا تو علاقو نے کہا جلاد سے کہ ایک منٹ رک جا اس کو نہ مارنا. وہ اب اس نے گیند وہ نمبو پکڑا ہوا ہے کھیل رہا ہے اس کے سامنے آ گیا. اس نے کہا بھائی بابا بتاؤ کہ پہلی صف میں تو بھاگ کر دوسری آیا صف میں, دوسری صف میں جب آخری وہ نوبت آئی اس تک تو تیسری میں آ گیا, اب بچا بتا تجھے کون بچائے گا؟ اب کدھر جائے گا؟ بابے نے آسمان کی طرف دیکھا, ہے جی یہ آہ ہے خاموش آہ, ہے جی شاعر کہتا ہے کہ مردم بزبان کو نند فریاد, فارسی شاعر ہے سات آٹھ سو سال پہلے کا, کہ لوگ تو زبان سے فریاد کرتے ہیں, زبان سے کوئی لفظ ادا کر فریاد کرتے ہیں. فریاد زبے زبانی ہے من, میری بے زبانی کے پر میں فریاد کرتا ہوں کہ میں بول بھی نہیں سکتا, فریاد کیسے کروں؟ تو اس نے کہا اب بتاؤ اب تمہیں کون بچائے گا؟ وہ خاموش فریاد جب آسمان کی طرف دیکھا تو اس نے کہا میں نے تو پہلی صف کو اس لیے چھوڑا کہ شاید میں دوسری میں بچ جاؤں, دوسری کو اس لیے چھوڑا تاکہ تیسری میں بچ جاؤں. اور اس نے کہا کیسے بچ سکتے ہو؟ اس نے کہا کہ وہ چاہے تو ایک لمحے میں انقلاب آ سکتا ہے, یوں اسے کیا نا. تو اس نے کہا کیسے؟ علاقو نے کہا کیسے؟ یوں کیا, وہ نمبو چھوٹ گیا ہاتھ سے. اب وہ ذرا چالاک بھی تھا, بڑا سپاہ سالار بھی تھا اور گھوڑ سوار بھی تھا, اس نے ذرا اپنی چابک دستی اور چالاکی اور پھرتی دکھانا چاہی. اس نے جھک کر گرنے والے نمبو کو جو پکڑنا چاہا تو رکاب پچھلی سے اس کا پاؤں نکل گیا. یہ منظر دیکھ کر گھوڑا بھاگ گیا, بھاگ نکلا, بھاگا, وہ دوبارہ رکاب میں پاؤں نہ ڈال سکا, یہاں تک کہ ہلاکو وہاں گر گیا اور اس کا سر پٹک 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 کے وہیں مر گیا. بابا وہاں کھڑا ہوا دیکھ رہا ہے قدرت کو, اللہ کی قدرت کو دیکھ رہا ہے, اور جو اس کا عملہ تھا وہ ہیبت زدہ ہو گیا اس بابے کو دیکھ کر کہ اس نے کیا تماشا بنا دیا ایک لمحے میں. تو اس نے کہا کہ اجابت از در حق بحر استقبال می آید, مظلوم کی آہ سے ڈر, کیونکہ جب وہ آہ کرتا ہے تو اجابت قبولیت دور سے اس کا استقبال کرنے آتی ہے.